السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسلم فیسٹ ہو رہا ہے یہاں پر دار الایمان میں, اور یہاں پر سب کرسیاں ورسیاں بچھی ہوئی ہیں, اسٹور لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیے یہاں پر, آئیے آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں کیا کیا بک رہا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, یہاں پر کیا بک رہا ہے؟